अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपने पिछले सबक यानी अद्दर्सु सालिस अशर अल-जुज़्उ हमज़ा को आगे बढ़ाते हुए उसकी बाकी रह जाने वाली तमारीन मुकम्मल करेंगे। पिछली क्लास में हमने सबक के मतन के साथ इब्तिदाई तमरीन मुकम्मल की थी, लेकिन तमरीन नंबर 2, 3, 4, 5 और 6 अभी बाकी रह गई थी। इसलिए आज की क्लास में हम उन्हीं तमाम तमारीन को तरतीब के साथ हल करेंगे और उन तमारीन के ज़रिए हम जमा मुकस्सर, जमा सालिम, वाहिद से जमा बनाना, इसमें ज़ाहिर और इसमें ज़मीर के साथ इजाफ़त और जुमलों को वाहिद से जमा में तब्दील करना मज़ीद अच्छी तरह समझेंगे। साथ ही साथ जहाँ ज़रूरत होगी हम अरबी अल्फाज के औज़ान, एराब, तर्जुमा और तरकीब को भी समझेंगे, ताकि सिर्फ जवाब याद ना हो बल्कि कायदा भी अच्छी तरह जहन में बैठ जाए। तो अगर आप पिछली क्लास की ये तमारीन मुकम्मल नहीं कर सकते थे तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। तो आइए वक्त ज़ाया किए बगैर अद्दर्सु सालिस अशर का अल-जुज़्उ हमज़ा की बाकी रहने वाली जो तमारीन है यानी एक्सरसाइज 2 to 6, ठीक है इंशाअल्लाह, तो इनको हम आज की क्लास में हल करने वाले हैं। तो आप अपनी नोटबुक खोल के रखिए और हमारे पास जो पेज नंबर आता है इसके अंदर वो है पेज नंबर 70, ठीक है जी। तो पेज नंबर 70 पर आप देखिएगा अत-तमरीनुस्सानी यानी हमारी जो दूसरी तमरीन है, इसको पहले पढ़ लीजिए। तमरीन की हेडिंग जो है ये आपके सामने है, हव्विल अल-मुफ़रादात अल्लती तहतहा खत्तुन इला जुमूइन कमा हुआ मवद्दहुन फिल मिसाल। क्या माना, पहले समझ लीजिए। हव्विल जो है यानी तब्दील करो, ठीक ना, टू चेंज, तो ये आपका फ़ेल अम्र है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पिछली क्लास में ये ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, लिहाजा आप इसको समझ लीजिए। हव्विल मुफ़रादात, तो यहाँ पर ज़ेर आएगी क्योंकि हम इसको मिला रहे हैं आगे। हव्विल मुफ़रादाति अल्लती तहतहा खत्तुन, क्या खत्तुन, खत हम कहते हैं लाइन को, यानी जब हम किसी चीज़ को लिखते हैं ना, जैसे यहाँ पर तालिब लिखा है, इसके नीचे क्या है, ये एक लाइन दी गई है, यानी जब हम अंडरलाइन करते हैं तो खत्तुन इसे कहा जाता है। इला जुमूइन कमा हुआ मवद्दहुन फिल मिसाली, तो ये एराब आपको अब समझ में आ गया होगा। क्या कह रहे हैं, जिन वाहिद अल्फाज के नीचे खत है यानी जिन वाहिद अल्फाज के नीचे लाइन है, मुफरादात कहते हैं, यानी मुफरद जो है ना, मुफरद का मतलब होता है वाहिद और मुफरादात बहुत सारे वाहिद। तो हमारे पास मिसाल के अंदर बहुत सारे वाहिद आएंगे तो उनको हमने फिर किस में कन्वर्ट करना है, इला जुमूइन, जमा में कन्वर्ट करना है। तो हेडिंग है हव्विल मुफ़रादात अल्लती तहतहा खत्तुन इला जुमूइन कमा हुआ मवद्दहुन फिल मिसाल। जिन वाहिद अल्फाज के नीचे खत है उन्हें मिसाल के मुताबिक जमा में तब्दील करें। सिंपल, जिन वाहिद अल्फाज के नीचे क्या है, खत है, यानी अगर आप ऐसे तर्जुमा करेंगे हव्विल मुफ़रादात यानी वाहिद अल्फाज को तब्दील करो, अल्लती तहतहा जिनके नीचे है, खत्तुन लाइन है, इला जुमूइन तो उनको तब्दील करो किस में, इला जुमूइन यानी जमा में तब्दील करो, कमा हुआ जैसा कि मवद्दहुन फिल मिसाल जैसा कि दिया गया है मिसाल में। तो हमारे पास मिसाल भी है, चेंज द अंडरलाइन सिंगुलर वर्ड्स इनटू प्लूरल्स एज शोन इन द एग्जाम्पल, ठीक है। तो इंग्लिश में हम ऐसे तर्जुमा करेंगे। तो अब सबसे पहले हम एक मिसाल को यहाँ पर देख लेते हैं, उसके बाद ये तमरीन करना बहुत ज़्यादा आसान होगा। और अगर आपने पिछली वाली क्लास को देखा है तो जिसमें मैंने वो जमा मुकस्सर और जमा सालिम आपको समझाया था कि किस तरीके से बनाया जाता है और मैंने तमाम औज़ान आपको दिए थे, वही चीज़ें यहाँ पर इंशाल्लाह आपको करनी है, ठीक है। देखें, मिसाल को पहले समझ लीजिए, उसके बाद तमरीन खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। मिसाल है मन हाज़र रजुलु, मन हाज़र रजुलु यानी सवाल हो रहा है कि ये आदमी कौन है, मन हाज़र रजुल, ये आदमी कौन है। आगे इसका जवाब भी है हुआ हाजुन, हुआ हाजुन। अब यहां पर देख लीजिए, यहां पर जो अर्रजुल है ये वाहिद इस्म है और आगे जवाब में हाजुन यानी वो हाजी है, तो हाजुन भी आपका वाहिद है। लेकिन मिसाल में कहा, मिसाल में आपको यहां पर मुफरादात दिए गए, वाहिद इस्म दिया गया, अर्रजुल वाहिद है,
حاجن واحد ہے، لیکن آپ نے جب آگے اس کو بنانا ہے نا تو جمع میں تبدیل کرنا ہے. حالانکہ ہمارا مین فوکس اس رجل پر ہونا چاہیے، لیکن جب ہم رجل کو رجال بنائیں گے، جمع بنائیں گے، تو ظاہر سی بات ہے آگے جو آپ کا جواب ہوگا نا وہ بھی جمع میں دینا پڑے گا. اب ایسا نہیں ہے کہ آپ اس مثال کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اس کے نیچے خط ہے تو صرف اس کو اپنے جمع بنانا ہے. نہیں، آگے جب جواب دیا جائے گا نا تو وہ بھی جمع کے لیے جواب ہوگا. یہ ایسا نہیں ہے کہ سوال ہوگا جمع کے لیے اور اس کا جواب آپ واحد میں دیں گے، ایسا تو پاسبل ہے نہیں. بہت اچھا، تو مثال دی گئی ہے، اسی مثال کے مطابق آگے جمع بھی بنائی گئی ہے. کیسے؟ یہاں کہا گیا، اگر میں اس کو الگ سے لکھوں نا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. یہ مثال پہلے سمجھ لیجئے. لکھا جا رہا ہے من ھذا الرجل، ھذا الرجل، سوال ہوا، آگے جواب بھی ہے، ہوا حاجن. ٹھیک ہے، من ھذا الرجل، یہ آدمی کون ہے؟ ہوا حاجن، وہ ایک حاجی ہے، وہ ایک حاجی ہے. میں یہاں پر ایسے بھی لکھ سکتا ہوں، یہاں پر لکھوں گا یہ آدمی کون ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک حاجی ہے. کلیئر ہو گیا؟ کلیئر. لیکن اب اسی کو آپ نے کیا کرنا ہے بھائی؟ اسی کو آپ نے جمع میں کنورٹ کرنا ہے، یعنی اس میں رجل کو آپ نے کنورٹ کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر جو خط دیا گیا ہے وہ رجل کے نیچے ہے. تو مثال میں ہمارے پاس جمع دی گئی ہے تو اسی کو ایز اٹ از لکھیں گے، باقی پھر خود بخود سمجھ میں آ جائے گا. ہم پہلے اسی سوال کو جو ہے نا من ھذا الرجل، اس سوال کو جمع میں بنائیں گے. کیسے بنائیں گے؟ من ایسے ہی لکھا جاتا ہے تو اس کی جمع تو ہم لکھیں گے نہیں کیونکہ سوال کے لیے آ رہا ہے. یہاں پر تھا ھذا الرجل، یہ ایک آدمی، یہ آدمی یعنی ایک کی بات ہو رہی ہے. لیکن اب اگر ہم نے کہنا ہو کون ہے یہ آدمی، یعنی یہ سب آدمی، تو یہ سب کے لیے کون سا اشارہ آئے گا؟ جمع والا اشارہ. اور جمع والا اشارہ ھذا نہیں ہے، ھذانی نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ ھاؤلائی ہے. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے ھاؤلائی، یہ سب. اب آدمی کے لیے الرجل آ رہا ہے، لیکن بہت سارے آدمیوں کے لیے کیا آئے گا؟ رجلن کی جمع کس پیٹرن پہ آتی ہے؟ فعالن کے وزن پر. یہ آپ کا جمع مکسر ہے تو یہ آئے گا من ھاؤلاء الرجال، الرجال بن گیا. تو ہم نے اس کو سوال بنا لیا، سیم ہم نے وہی چیز کی لیکن ہم نے واحد کو جمع بنا دیا اور ہم نے کچھ نہیں کیا. تو یہ انڈر لائن والا ہم نے رجال بنا دیا. ٹھیک ہے، اب یہاں پر جو ترجمہ ہوگا وہ ہوگا یہ سب آدمی کون ہیں. یہاں پر ہم نے ہے لگایا، دھیان رکھیے گا بھائی، اس میں بڑا فرق ہے. یہ جو ہے نا یہ ہم ایک کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور یہ جو ہے نا یہ ہم اردو میں جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں. آپ کیسے ہیں؟ ہم کسی شخص کی جب کسی کو کہتے ہیں نا کہ آپ کیسے ہیں، تو وہاں پر ہم اس کو عزت سے وہ چیز کر رہے ہوتے ہیں، عزت سے بات کر رہے ہوتے ہیں. ہے کا استعمال ہم کر سکتے ہیں، آپ کون ہے، تو ہے ہم کرتے ہیں، بڑا ہے لگاتے ہیں نون غنہ والا، تو یہ ہم جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں. ہو گیا. اب ہوا حاجن، وہ کون ہے؟ واحد کے لیے جواب دیا گیا تھا وہ حاجی ہے، لیکن اب یہاں پر بہت سارے مرد ہیں نا تو یہ بھی سارے حاجی ہیں. اب ایسا نہیں ہے کہ ہم یہاں پر لکھیں گے ہوا حاجن، وہ حاجی ہے، تو یہ تو ایک کی بات ہوگی. جواب دینا ہے، سوال ہوا بہت سارے مردوں کے بارے میں، بھائی یہ سارے مرد کون ہیں؟ اب اگر وہ سارے کے سارے حاجی ہیں تو ہم نے کہنا کہ یہ سارے حاجی ہیں. تو جب یہ سارے حاجی ہیں تو ہوا جو ہے نا اس کا جمع کیا آتا ہے؟ ہوا، ہما، ہم. تو اس کی جمع آتی ہے ہم، تو ہم یہاں پر لکھیں گے ہم. اور حاجن جو ہے نا، حاجن کی جمع کس پیٹرن پہ آتی ہے؟ حجاجن، فعالن کے وزن پہ آتی ہے، تو ہم لکھیں گے حجاجن، حجاجن. تو ہم حجاجن، وہ سارے حاجی ہیں. کلیئر؟ من ھذا الرجل، یہ آدمی کون ہے؟ ہوا حاجن، وہ حاجی ہے. من ھاؤلاء الرجال، یہ سب آدمی کون ہے؟ ہم حجاجن، یہ سارے وہ سارے حاجی ہیں، وہ سارے حاجی ہیں. بات یہاں تک کلیئر ہوگی بھائی؟ تو اس طریقے سے آپ کریں گے. انگلش میں کریں گے ہو از دس مین، ہی از اے پلگرم. ہو آر دیز مین، دے آر پلگرمس. تو ہو آر دیز مین آئے گا یہاں پہ. کلیئر ہوگی بات؟ تو اس طریقے سے یہ آپ چیز کریں گے. تو سمجھ آ گئی بھائی مثال؟ اب انشاءاللہ فٹافٹ آپ اس کو کر لیجئے، کوئی مشکل اب نہیں ہے. دیکھیے اب ہمارے پاس آ رہی ہے تمرین نمبر 1، اس کو آپ نے حل کرنا ہے. دیکھیے بھائی، من أين هذا الطالب هو من الهند.
کہا جا رہا ہے یہ طالب علم کہاں سے ہے. من این هذا طالب، یعنی یہ طالب علم کہاں سے ہے. ایک طالب علم کے بارے میں سوال ہو رہا ہے. من این هذا الطالب، یہ طالب علم کہاں سے ہے. ہوا من الہند، وہ ہندوستان سے ہے. لیکن اب اگر آپ کو جمع اس کی بنانا ہے، طالب کی جمع کیا آئے گی؟ انڈر لائن یہی ہے نا، کیونکہ حول المفردات التي تحتها خط، جس کے نیچے خط ہے اس کو کہاں کرنا ہے؟ کنورٹ الی جموع، جمع میں کنورٹ کرنا ہے. تو جب یہ جمع میں کنورٹ ہوگا تو اس کا جواب بھی پھر آگے جمع میں ہی دینا ہے. ٹھیک ہے جی. دیکھیں من این هذا الطالب، یہ طالب علم کہاں سے ہے. اب وہ ہندوستان سے ہے، لیکن اب اگر ہم نے کیا کرنا ہو، اس کو جمع بنانا ہو تو ہم کیا کریں گے؟ ہم لکھیں گے من این ہاذا. صحیح لکھا؟ نہیں. اب ہاذا نہیں آئے گا، اس کے لیے ہاؤلائی آئے گا. کیوں بھائی ہاؤلائی؟ اس لیے آئے گا کیونکہ آگے ہم طالب کی جمع لا رہے ہیں، اور طالب کی جمع آتی ہے فعال کے وزن پر، یعنی طلاب کی وزن پر آئے گا. تو ہم یہاں پر لکھیں گے ہاؤلائی الطلاب. ہاؤلائی الطلاب آ گیا. من این ہاؤلائی الطلاب، where are these students from, where are these students from. اب وہ کہاں سے ہیں؟ وہ سارے کے سارے ہندوستان سے ہیں. اب اگر ہم یہاں پر لکھیں گے نا ہوا من الہند، تو ہوا سے وہ ایک سمجھا جائے گا. تو ہم نے ہوا نہیں لکھنا ہے، ہم نے لکھنا ہے ہم فی الہند. وہ ہندوستان سے ہیں. they are from India. they are from India. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو اس طریقے سے یہ چیز آپ کو کرنی ہے، کچھ نہیں کرنا ہے، بس طالب جو ہے اس کو آپ نے جمع بنانی ہے، اور اس سے پہلے اشارہ جو ہے نا وہ بھی آپ نے جمع لانا ہے، کیونکہ اشارہ مشار الیہ کے اندر مطابقت ہوتی ہے اعراب، جنس، عدد، وسعت کے اعتبار سے. تو عدد کے اعتبار سے ہاذا بھی آپ کا ہاؤلائی میں کنورٹ ہوگا جمع میں. ٹھیک ہے. تو چلیے بھائی اب آئیے یہاں پر تمرین نمبر 2 خود بخود اب انشاءاللہ آپ کر سکتے ہیں جلدی جلدی. این التاجر الکبیر، کیا کہا جا رہا ہے؟ این التاجر الکبیر، یعنی کہاں ہے بڑا تاجر. بڑا تاجر کہاں ہے؟ ہوا فی السوق، وہ بازار میں ہے. بڑا تاجر کہاں ہے؟ وہ بازار میں ہے. لیکن اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اسی کو کیا کرنا ہے؟ اس کو ہم نے جو ہے جمع میں لانا ہے. تو ہم تاجر کو لکھیں گے این التجار. اب تجار جب ہم نے لکھا، اب تجار کی آگے صفت آ رہی ہے کبیر. کیا آ رہی ہے؟ تاجر کی صفت کبیر آ رہی ہے. تاجر یہاں پر واحد ہے، اس لیے کبیر بھی واحد ہے، کیونکہ موصوف صفت کے اندر بھی مطابقت ہوتی ہے اعراب، جنس، عدد، وسعت کے اعتبار سے. تو جب تجار یہاں پر آ گیا تو کبیر اس کی صفت ہے نا، تو کبیر کی بھی آپ نے جمع لانی ہے. اور کبیر کی جمع کس پیٹرن پہ آتی ہے؟ فعال کے وزن پر. تو یہ لکھا جائے گا التجار الکبار. التجار الکبار. تو یہ بنے گا این التجار الکبار. بڑے تاجر کہاں ہیں؟ بڑے تاجر کہاں ہے؟ یہاں پر کیا ہے؟ این التاجر، این التاجر الکبیر. بڑا تاجر کہاں ہے؟ بڑا. لیکن ہم نے کہا این التجار الکبار، بڑے تاجر کہاں ہیں؟ واحد کا جواب ہے ہوا فی السوق، وہ بازار میں، یعنی وہ ایک تاجر بازار میں ہے. لیکن جب ہم یہاں پر جواب دیں گے تو ہم لکھیں گے ہم فی السوق. ہم فی السوق. بات کلیئر ہوگی. اس طریقے سے آپ یہ چیز کریں گے، بہت آسان ہے. Where are the big or older merchants? They are in the market. وہ مارکیٹ میں ہے. ٹھیک ہے. اب آئیے این المدرس الجدید، یعنی نیا ٹیچر کہاں ہے؟ این المدرس الجدید، نیا ٹیچر کہاں ہے؟ ایک کی بات ہو رہی ہے. ہوا عند المدیر، وہ کہاں ہے؟ پرنسپل کے پاس ہے. لیکن جب آپ نے اس کی جمع بنانی ہے نا تو المدرس جو ہے اس کی جمع آتی ہے جمع سالم، اور مدرس یہ بنے گا المدرسون. اب جدید کی جمع آتی ہے فعلن کے پیٹرن پہ، جدودن. تو یہ لکھا جائے گا الجدود. تو یہ بنے گا این المدرسون الجدد. این المدرسون الجدد، یعنی نئے اساتذہ کہاں ہیں؟ اب استاذ تبدیل ہو جائے گا اساتذہ میں. کیوں؟ کیونکہ اب بہت سارے آگے. نئے اساتذہ کہاں ہیں؟ وہ کہاں ہے؟ پرنسپل کے پاس ہے. تو اب ہوا نہیں آئے گا، ہم آئے گا. ہم عند المدیر، وہ پرنسپل کے پاس ہے. اس طریقے سے کرنا ہے. اب کوئی انشاءاللہ مشکل نہیں ہے، اب آپ خود سے کر لیجئے گا. دیکھیے این الطالب الجدید، این الطالب الجدید، یعنی نیا طالب علم کہاں ہے؟
अहुआ फिल फस्ल, क्या वो क्लास रूम में है। अब इसको बनाएंगे ऐन तुल्लाबुल जुदुद, नए तालिब इल्म कहाँ है। यहाँ था सवाल अहुआ फिल फस्ल, लेकिन अहुआ के बदले में आप लिखेंगे अहुम फिल फस्ल, क्या वो सब जमात में है, क्लासरूम में है, ठीक है ना। ऐन तुल्लाबुल जुदुद, वेयर आर द न्यू स्टूडेंट्स, आर दे इन द क्लासरूम। तो इस तरीके से बनाएंगे। अब आगे आइए पांचवी की तरफ। अहादा तालिबु गनियुन, यानी अहादा, क्या ये तालिब इल्म मालदार है। अब आपने सवाल करना है अहाउलाइ तुल्लाबु, गनी की जमा अगनियाउ, अफ़इलाउ के पैटर्न पे, तो ये बनेगा, ये इस तरीके से बनेगा अहाउलाइ तुल्लाबु अगनियाउ, इस तरीके से बनेगा। अहाउलाइ तुल्लाबु अगनियाउ, क्या ये तालिब इल्म मालदार है। आगे ला, नहीं, वो गरीब है। तो अब हुआ और फ़कीर आ गया। हुआ की जमा क्या आती है, हुआ की जमा आती है हुम, और फ़कीर की जमा आती है फ़ुक़राउ। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फ़ुक़राउ, नहीं अहाउलाइ तुल्लाबु अगनिया, क्या ये तालिब इल्म मालदार है। ला, नहीं, हुम फ़ुक़राउ, वो सब गरीब है। ठीक है जी। तो इस तरीके से तमाम चीज़ें आपने चेंज करनी है। छठा देखिए, मन हादर रजुल, ये आदमी कौन है। मन हाउलाइ रिजालु, ये आदमी कौन है। हुआ ज़ैफ़ुन, वो मेहमान है। हुम ज़ुयूफ़ुन, तो ज़ैफ़ुन बनेगा ज़ुयूफ़, फ़उलुन के पैटर्न पे। तो इसको भी जमा बनाना है, इसको भी जमा बनाना है। ठीक है, इस तरीके से आप ये सारी चीज़ें करेंगे इंशाअल्लाह। आगे फिर जो बाकी रह जाते हैं उनको भी आप खुद से कर लीजिएगा। इस तरीके से है ली अखुन कबीर, ली इख्वतुन किबारुन, ली इख्वतुन किबारुन, मेरे बड़े भाई हैं। हुआ तालिबुन बिल जामिआ, नहीं, हुम तुल्लाबुन फिल जामिआती, वो यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म है। ठीक है जी। उसके बाद आइना सदीक़ुका, आइना सदीक़ुका, तुम्हारा दोस्त कहाँ है। हम लिखेंगे आइना अस्दिक़ाउका। आइना, इसको सदीक़ को बनाना है अस्दिक़ाउका, इस तरीके से। आइना अस्दिक़ाउका, तुम्हारे दोस्त कहाँ है। ज़हबा इलल मक्तबती, यानी वो गया है मकतब, लेकिन अब ज़हबा को भी आपने बनाना है ज़हबू, ऐसे, ये भी आपने जमा ही लाना है, क्योंकि फेल भी आपने जमा ही लाना है, क्योंकि वो सब गए हैं ना, तो जमा की बात है। मुहम्मदुन लहू इब्नुन सगीर, मुहम्मदुन लहू इब्नुन सगीर हुआ तालिबुन फिल मदरसा, क्या कहा जा रहा है कि मोहम्मद का छोटा बेटा, मोहम्मद और उसका छोटा बेटा, मोहम्मद और उसका छोटा बेटा हुआ तालिबुन फिल मदरसा, वो कहाँ का तालिब इल्म है, मदरसे का तालिब इल्म है। अब इसी को जमा बनाएंगे, मुहम्मदुन लहू, इब्नुन की जमा अबनाउन, तो इब्नुन की जमा बनाएंगे अबनाउन, मुहम्मदुन लहू अबनाउन, सगीरुन की जमा सिगारुन, ऐसे सिगारुन, फ़िआलुन के पैटर्न पे आता है सिगारुन। हुआ तालिबुन फिल जामिआ, नहीं, हुम तुल्लाबुन फिल मदरसती, हुम तुल्लाबुन फिल मदरसती, मोहम्मद के छोटे बेटे हैं, वो मदरसे या स्कूल में तालिब इल्म है। मोहम्मद हैज़ यंग सन्स, दे आर स्टूडेंट्स एट द स्कूल। क्लियर होगी बात। तो इस तरीके से ये करेंगे। अच्छा, अब इसकी तरकीब कैसे होगी। मुहम्मदुन जो है ये मुब्तदा है, लहू इसके अंदर जार मजरूर है और ये खबर मुक़द्दम है। फिर इब्न जो है, इब्न इसके अंदर मुब्तदा मुअख्खर है, ठीक है, और सगीर जो है ये उसकी सिफत है, ठीक है जी, ये उसकी सिफत बन गई फिर सगीर। और फिर आगे है लहू इब्नुन सगीर, तो लहू इब्नुन सगीर जो है ये वाला, ये पूरा आपका जुमला इस्मिया होकर बनता है मोहम्मद की खबर, और मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर बनता है जुमला इस्मिया। क्लियर होगी बात। इस तरीके से आगे आइए। अज़मीलु का मुजतहिदुन, क्या तुम्हारा साथी, क्या तुम्हारा क्लासमेट मेहनती है। नाम हुआ मुजतहिदुन, हाँ वो मेहनती है। अब जब इसको जमा में बनाएंगे ना, अज़मीलु का, अज़मील जो है ये अभी वाहिद है, तो ज़मील की जो जमा आती है ना वो फ़ुअलाउ के वज़न पे आती है, तो ये बनेगा अज़ुमलाउ का, तो ये बनेगा अज़ुमलाउ का, इस तरीके से अज़ुमलाउ का। मुजतहिदुन, इसकी जमा आती है जमा सालिम, मुजतहिदूना, तो ये पूरा बनेगा अज़ुमलाउ का मुजतहिदूना, क्या तुम्हारे साथी मेहनती हैं। नाम
हुआ मुजतहिदून ना, हुआ हुम में तब्दील होगा, मुजतहिदून इस तरीके से होगा। नाम हुम मुजतहिदून, हाँ वो मेहनती हैं। तो इस तरीके से ये बनाने हैं। तो ये आप तभी कर पाएंगे जब आपने पिछली क्लास को देखा होगा, उसमें जमा के वो औज़ान आपने समझे होंगे, जमा सालिम को समझा होगा और जमा मुकस्सर को समझा होगा। ठीक है इंशाल्लाह। तो ये बिल्कुल आसान था, ये आप इंशाल्लाह खुद से कर लीजिएगा। इसमें आपने सिर्फ ये अंडरलाइन वाले जो है ना इनको जमा में लाना है। फिर इतना ही नहीं, आप कहेंगे भाई सिर्फ इनको लाना है जमा में, नहीं, क्योंकि इसके आगे सिफत आ रही है ना, तो सिफत जो होती है ना वो मौसूफ को फॉलो करेगी। तो जब मौसूफ को फॉलो करेगी तो जाहिर सी बात है उसकी भी जमा लानी है। फिर आगे जवाब हम उसके बारे में दे रहे हैं, उन सब ताजिरों के बारे में। तो ताजिर यहाँ पर जब बहुत सारे हैं तो उसके लिए हुआ का इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, तो इस हुआ को भी तब्दील करना है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अंडरलाइन वालों को आप जमा बनाएं, बाकियों को छोड़ दे। तो पूरा जिस तरीके से मैंने अभी आपको सिखाया इस तरीके से इंशाल्लाह आप कर लीजिए, तो बात इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ तक क्लियर हो गया सारा भाई। चले अब आइए इंशाअल्लाह हमारी जो तमरीन नंबर 3 है। तमरीन नंबर 3 कह रही है अज़िफ़िल अस्मा अल आतिया, अज़िफ़िल अस्मा अल आतियता मर्रतन इला इस्मिन ज़ाहिरिन व उख़रा इला ज़मीरिन कमा हुआ मुवज़्ज़हुन फ़िल मिसाल। ठीक है, ये हमारे पास तमरीन नंबर 3 है। इसको इंशाल्लाह देख लीजिएगा। पहले मैं इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेता हूँ, हम इंशाल्लाह यहाँ से इसको देखेंगे और बात को समझेंगे। ठीक है जी, ये देखिए बड़ा ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। फिर इसके साथ ही फिर चौथी तमरीन भी आएगी, उसको भी इंशाल्लाह हल करा देते हैं। देखें क्या कह रहे हैं, अज़िफ़िल अस्मा अल आतियत मर्रतन इला इस्मिन ज़ाहिरिन व उख़रा इला ज़मीरिन कमा हुआ मुवज़्ज़हुन फ़िल मिसाल। कहा जा रहा है कि दरज़ेल अस्मा को एक मरतबा इसमें ज़ाहिर की तरफ और दूसरी मरतबा ज़मीर की तरफ मुज़ाफ़ करें। अब इसमें मुरक्कबी इज़ाफ़ी वाली कंस्ट्रक्शन आपने लानी है। अज़िफ़िल अस्मा अल आतिया, दरज़ेल अस्मा को एक मरतबा, मर्रतन एक मरतबा, इला इस्मिन ज़ाहिरिन इसमें ज़ाहिर की तरफ, व उख़रा और दूसरी मरतबा इला ज़मीरिन ज़मीर की तरफ क्या करो, हुआ मुवज़्ज़हुन फ़िल मिसाल, यानी उसको आपने अज़िफ़ पहले आ गया है, यानी उसको ज़मीर की तरफ मुज़ाफ़ करें, जैसा कि मिसाल में वाज़ेह किया गया है। ठीक है, यानी एट द फॉलोइंग नाउन्स वंस टू एन एक्सप्लिक्ट नाउन एंड वंस टू ए प्रोनाउन एज शोन इन द एग्जाम्पल, इस तरीके से। अच्छा जी, मिसाल देखिए, मिसाल से इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। मिसाल हमारे पास है शुरू में अबनाउन, इस तरीके से। अब अबनाउन यहाँ पर देखेंगे दो पेश के साथ है क्योंकि मुनसरिफ इस्म है। ठीक है, और अबनाउन यहाँ पर जमा भी है। ठीक है, लेकिन अब जब हम इसको अबनाउन को मुज़ाफ़ बनाएंगे तो मुज़ाफ़ का कायदा क्या है, एराब हल्का होता है, अलिफ लाम भी नहीं आता है, तो ये बनेगा अबनाउ एक पेश के साथ। और अबना बेटे किसके, मोहम्मद के बेटे, तो मोहम्मदिन यहाँ पर दो ज़ेर के साथ आएगा और इस पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होगा क्योंकि मोहम्मद जो है ये इसमें अलम है। हालांकि मुज़ाफ़ इलैह आपका हमेशा हालत जर में होता है और अलिफ लाम के साथ भी होता है, तो मोहम्मद अलिफ लाम के साथ नहीं आता क्योंकि ये इसमें अलम है, पहले से मारिफा है, तो अलिफ लाम के ज़रिए इसको मारिफा बनाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो अब अबनाउ मोहम्मदिन, आगे है अबनाउहु। यहाँ पर हमने देखिए क्या किया, हमने यहाँ पर मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह जो लाया ना, हमने यहाँ पर मोहम्मद लफ्ज़ मुज़ाफ़ इलैह लाया, लेकिन वो हमने लाया इसमें ज़ाहिर। इसमें ज़ाहिर से मुराद होता है जो ज़ाहिर हो, इसम हम कहते हैं नाउन को, तो यहाँ पर मोहम्मद का नाम ज़ाहिर है। और अब अगर हम इसी मोहम्मद के नाम को ज़मीर की सूरत में लाएंगे तो वो आपका ज़ाहिर नहीं होगा, वो आपका इसमें ज़मीर होगा। जैसे मैं कहूँगा इस्म अहमद, अहमद का नाम, इस्म अहमद, अहमद का नाम, या इस्मुल वलदी, लड़के का नाम। हमने जब कहा इस्मुल वलदी, लड़के का नाम, तो मैंने लड़के को यहाँ पर लाया, लेकिन जब मैं कहूँगा इस्मुहु, उसका नाम, तो मेरे जहन में वो लड़का ही है, लेकिन मैं उसको ज़मीर के ज़रिए से क्या कर रहा हूँ, हाँ बता रहा हूँ, इस्मुहु उसका नाम, इस्मुहा उस लड़की का नाम। अगर मैं कहूँगा इस्मुल बिन्ति, लड़की का नाम, अब अगर मुझे कहना हो उसका नाम लेकिन मुझे बिन्त नहीं कहना हो तो मैं कहूँगा इस्मुहा, तो इस हा ज़मीर से आपको पता चलेगा कि ये लड़की के बारे में ही कह रहा है, तो ये ज़मीर है। तो यहाँ पर देखिए मोहम्मद मुज़ाफ़ इलैह तो है लेकिन ज़मीर ज़ाहिर की सूरत में है, और अबनाउहु, ये जो हु ज़मीर यहाँ पर आ गई ना, ये आपकी ज़मीर की सूरत में है।
تو اس طریقے سے آپ نے یہ ان کے اندر تبدیل کرنا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، بالکل آسان ہے، ٹھیک ہے نا. محمد کے بیٹے، ابناء محمد، محمد کے بیٹے، ابناؤہ اس کے بیٹے، ٹھیک ہے. محمد سن، محمد سنز اینڈ ہز سنز، اس طریقے سے کریں گے. اب دیکھیے ہمارے پاس یہ 3 چیزیں دی گئی ہیں، ان کو آپ سمجھ لیجئے انشاءاللہ. ہمارے پاس اب دیا گیا ہے اسماءن، اسمن کی جمع ہے اسماءن، افعالن کے وزن پہ آتا ہے، تو یہ بھی جمع مکسر ہے اسماءن. اب اسی طریقے سے یہاں پر دیکھیں طالب دیا گیا ہے، الطالب نہیں الطلاب دیا گیا ہے، تو ہم لکھیں گے اسماء ایک پیش کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ یہ مضاف کی جگہ پر آ گیا، اس لیے ہم نے یہاں پر ایک پیش لگا دی، تو یہ بن گیا اسماء الطلاب، طالب علم کے نام، طلباء کے نام، بہت سارے طالب علم کے نام، تو ہم نے یہاں پر طلباء کہنا ہے. کیوں؟ کیونکہ طلاب ہے، تو اسماء الطلاب طلباء کے نام. لیکن اب اگر ہم نے ضمیر کی صورت میں ان کو کہنا ہو تو ہم کہیں گے اسماءہم، اسماءہم. تو یہ اسماءہم ایسے بھی لکھا جائے گا، ایسے بھی لکھا جائے گا. تو ہم ضمیر یہاں پر آپ کا مضاف الیہ ہے، یہ آپ کا مضاف ہے. کلیئر ہوگی بات؟ یہ پورا میں نے گرامر والی سیریز میں آپ کو پڑھایا ہے. اس کے بعد ہے زملاء. زملاء کا معنی ہوتا ہے کولیگس یا کلاس میٹس، ساتھی جسے ہم کہتے ہیں. ہم کیسے لکھیں گے؟ زملاء حامد، حامد کے ساتھی، حامد کے ساتھی. اب یہاں پر دیکھیے، یہاں پر زملاء کے اوپر پیش ہے اور یہاں پر پہلے سے ہی ایک پیش دی گئی ہے، تو اس کا اعراب ہلکا کرنا یا نہیں کرنا ہے؟ نہیں کرنا. کیوں؟ کیونکہ زملاء جو ہے یہ پہلے سے ہی آپ کا اعراب ہلکا کر کے آ گیا ہے، یعنی یہ آپ کا غیر منصرف ہے. تو منصرف اسم کا اعراب ہلکا ہوتا ہے، اگر تنوین ہو تو اس کی تنوین ایک حرکت رہتی ہے. تو جب اس کے اوپر پہلے سے ایک حرکت ہے تو اب مضاف کے اندر جو قاعدہ ہوتا ہے نا اعراب ہلکا کرنے کا، وہ یہاں پر اپلائی نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ پہلے سے ہلکا ہوا ہے، تو پہلے سے اعراب ہلکا ہے، تو یہ بنے گا اسی طریقے سے زملاء حامد، حامد کے ساتھی. لیکن اب اگر ہم نے کہنا ہو زملاء کا تمہارے ساتھی، تو ہم یہاں پر سیم لکھیں گے زملاء کا تمہارے ساتھی، حامد کے ساتھی تمہارے ساتھی، اس طریقے سے. تو ضمیر آپ کو دی گئی ہے. اس کے بعد ہے اصدقاء. صدیق کی جمع ہے اصدقاء، افعلاء کے پیٹرن پہ ہے. صدیق ایک دوست، اصدقاء بہت سارے دوست، یہ بھی ایک پیش کے ساتھ ہے، تو اس کا بھی اعراب مضاف کے اندر حلقہ نہیں ہوگا. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے اصدقاء المدرس. کیا مطلب؟ اصدقاء المدرس، مدرس کے ساتھی، مدرس کے دوست، یعنی استاد کے دوست. ٹھیک ہے. اب اگر ہم نے کہنا ہو اس کے دوست، تو ہم نے یہاں پر سیدھا لکھنا ہے اصدقاء یعنی کس کے دوست؟ اس کے دوست. تو اس ہو ضمیر سے آپ کو ان کے اس طریقے سے ترجمہ کرنا ہے، کیونکہ یہ ہو ضمیر بھی آپ جو ہے مضاف الیہ کے طور پر لا سکتے ہیں. مضاف الیہ جو ہے نا یہ آپ کا اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے، اس میں ضمیر بھی ہو سکتا ہے. جیسا کہ مثال آپ کے سامنے ہے، یہاں پر مضاف الیہ اس میں ظاہر ہے اور یہاں پر مضاف الیہ اس میں ضمیر کی صورت میں آ گیا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیے بھائی، اس کے بعد آئیے چوتھی تمرین کہہ رہی ہے اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتیہ مثلہ. اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتیہ مثلہ. مثال پڑھیں پھر درج ذیل جملوں کو اسی طرح تبدیل کریں. ریڈ دا ایگزامپل دین چینج دا فالوئنگ. آپ نے صرف کیا کرنا ہے؟ آپ نے ایگزامپلس کو پڑھنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اسی طریقے سے سینٹنس کو جو ہے چینج کرنا ہے. چینج دا فالوئنگ سینٹنسز ان دا سیم وے. مثال ہمارے پاس ہے، دیکھیے الطالب ذهب الى المطعم. الطالب ذهب الى المطعم یعنی طالب علم جو ہے وہ کہاں گیا؟ مطعم کی طرف گیا. مطعم ہم کہتے ہیں باورچی خانہ، یعنی ریسٹورنٹ ہم بھی کہہ سکتے ہیں یا باورچی خانے کو بھی کہہ سکتے ہیں مطعم، لیکن زیادہ تر ہم اس کو ریسٹورنٹ کہہ سکتے ہیں. تو الطالب ذهب الى المطعم یعنی طالب علم ریسٹورنٹ گیا. آگے اسی کو جمع بنایا گیا ہے. طالب یہاں پر جو ہے نا اس طالب کو جمع بنایا گیا ہے طلاب. الطلاب. ذهب کی جمع آتی ہے ذهبوا اور الى المطعم جو ہے یہ سیم رہے گا. تو اس کی جمع آپ کو بنانی نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر ایک طالب علم ریسٹورنٹ گیا، یہاں پر بہت سارے طالب علم کہاں گئے؟ ریسٹورنٹ گئے.
اب یہاں پر دیکھیے یہ جو ذہبو ہے نا یہ جمع ہے. کس طریقے سے؟ میں نے آپ کو جو اس سے پہلے فعل کی گردان بتائی تھی، جیسے ہے ہمارے پاس فعلا، فعلا، فعلو، پھر مؤنث کے لیے آتا ہے فعلت، فعلتا، فعلنا. فی الحال میں آپ کو صرف یہ تھرڈ پرسن والے 6 صیغے لکھوا رہا ہوں کیونکہ اسی سے ہمارا کام ہو جائے گا. واحد اسم جو ہے نا وہ آپ کا آتا ہے فعلا کے پیٹرن پہ، اور جمع جو ہے وہ آتا ہے فعلو کے پیٹرن پہ. تو یہاں پر دیکھیے ذہبا کس پیٹرن پہ آیا؟ فعلا کے پیٹرن پہ، کیونکہ واحد ہے، اور اس کی جمع آتی ہے فعلو مذکر کے لیے. تو یہاں پر کیا ہے؟ الطلاب ذهبوا الى المطعم، طالب علم ریسٹورنٹ گئے، سارے کے سارے طلبہ ریسٹورنٹ گئے. کلیئر ہوگی بات؟ اب اسی طریقے سے آپ نے مثال کو دیکھ لیا، اب آپ کو بنانا ہے. اب کوئی مشکل نہیں ہے. آ جائیے پیج نمبر 72 پر، وہاں پر 3 تمارین دی گئی ہیں، ان کو بنانا ہے، وہ میں انشاءاللہ آپ کو کرا دیتا ہوں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں جلدی جلدی. یہ تمام تمارین میں آپ کو کرانے والا ہوں، بڑا ہی آسان ہے انشاءاللہ. مثال آپ نے پڑھی، اب آپ کو کہا جا رہا ہے اسی طریقے سے بناؤ. یہاں لکھا گیا ہے الطالب جلس فی الفصل، یعنی طالب علم بیٹھا ہے کس میں؟ کلاس میں، کلاس روم میں بیٹھا ہے. اب اس کی جمع بنانی ہے، تو طالب کی جمع کیا آئے گی؟ ایسے الطلاب، طلبہ بیٹھے ہیں. بیٹھنے کے لیے جلسہ آتا ہے، لیکن جب طلاب یہاں پر جمع آ گئی تو یہاں پر فعل بھی کون سا آئے گا؟ جمع والا. اور جمع والا فعل ہمارے پاس ہے فعلا، فعلا، فعلو. تو فعلو کے پیٹرن پہ آئے گا جلسہ، جلسا، جلسو. ٹھیک ہے، آگے جلسو کس میں بیٹھے؟ پھر فی الفصل. وہ فی الفصل آپ نے ایز اٹ از یہاں پر لکھنا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. الطلاب جلسو فی الفصل، طلبہ جو ہیں، طالب علم جو ہیں وہ جماعت میں بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ the students sat in the classroom. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسرا ہے المدرس خرج من المدرسہ. المدرس خرج من المدرسہ، یعنی مدرس جو ہے وہ مدرسے سے نکلا. اب المدرس جو ہے یہ آپ کا جمع مکسر کے پیٹرن پہ نہیں آتا، یہ جمع سالم ہے. تو المدرس کی جمع آتی ہے المدرسون. خرجا اسی پیٹرن پہ، جیسے جلسہ، جلسہ، جلسو، خرجا، خرجا، خرجو، اس طریقے سے یہ بھی جمع آئے گی. المدرسون خرجوا من المدرسۃ، یعنی اساتذہ جو ہیں وہ مدرسے سے نکلے، اساتذہ مدرسے سے نکلے. اگر واحد بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ the teacher left the school، the teachers left the school. تو وہاں پر ٹیچرز کے ساتھ آپ ایس ایک ایکسٹرا لگا دیں گے تو وہ پلورل آپ کا بن جائے گا. تیسرا ہے التاجر ذهب الى السوق، تاجر جو ہے وہ بازار کی طرف گیا یا بازار گیا. اب تاجر کی جمع آتی ہے فعال کے وزن پر، تو یہ بنے گا التجار ذهب، ذهبا، ذهبوا، یہ جمع آئے گی. التجار ذهبوا الى السوق، یعنی تجار جو ہیں، بہت سارے مرچنٹس جو ہے وہ کہاں گئے؟ مارکیٹ گئے. the merchant went to the market، the merchants went to the market. تو یہاں پر مرچنٹ اور مرچنٹس میں آپ نے ایس کے ذریعے سے اس کو سنگولر سے پلورل بنانا ہے. کلیئر؟ اب یہ بات انشاءاللہ کلیئر ہوگی. اس کے بعد اب آئیے آپ اسی تمرین میں اقرا واکتب، یہ صرف پڑھنا اور لکھنا ہے، اس میں زیادہ کوئی چیز کرنی نہیں ہے. دیکھیں اس کو ہم صرف پڑھیں گے اور سمجھیں گے. اب آپ کے لیے یہ آسان ہوگا پڑھنا بھی اور سمجھنا بھی. اقرا واکتب، پڑھو اور لکھو. کیا کہا جا رہا ہے؟ الطلاب فی الفصل، کیا کہا جا رہا ہے؟ طلبہ کلاس میں ہیں. الطلاب فی الفصل، طلبہ جماعت میں ہیں. the students are in the classroom. من هؤلاء الاولاد، من هؤلاء الاولاد؟ اہم ابناؤک؟ لا ہم ابناء اخی. یہ بچے کون ہیں؟ من هؤلاء الاولاد، یہ بچے کون ہیں؟ اہم ابناؤک، کیا یہ تمہارے بیٹے ہیں؟ لا نہیں، ہم ابناء اخی، یہ میرے بھائی کے بیٹے ہیں. تو ابناء اخی یہاں پر مرکب اضافی والی کنسٹرکشن ہے. من هؤلاء الاولاد، who are these boys? Are they your sons? No, they are my brother's son. یہ میرے بھائی کے بیٹے ہیں. من هؤلاء الناس، یہ لوگ کون ہیں؟ من هؤلاء الناس، تو ناس یہاں پر جمع آتا ہے. ہم حجاج من ترکیہ، وہ حاجی صاحبان ہیں ترکی سے آنے والے.
وہ ترکی سے آنے والے حاجی ہیں. من ہؤلاء الناس, who are these people, they are pilgrims from Turkey. They are pilgrims from Turkey. اس کے بعد چوتھا, أين التجار, أين التجار, مرچنٹس کہاں ہیں, تاجر کہاں ہیں, ذهبوا إلى السوق, وہ کہاں گئے, وہ بازار گئے, وہ بازار گئے, مارکیٹ گئے. من ہؤلاء الرجال, من کون ہے, ہؤلاء الرجال یہ سب آدمی, ہم ضیوف, وہ سارے مہمان ہیں. who are these men, they are guests, they are guests. تو یہاں پر ضیوف جو ہے نا یہ فعول کے وزن پہ آیا ہے, اور رجل جو ہے یہ فعال کے وزن پہ آیا ہے. تو یہ وزن میں نے آپ کو پچھلی کلاس میں پڑھائے ہیں, ان کو اگر آپ نے لکھا ہے تو یہاں پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, وہ کاپی آپ سامنے رکھ لیجئے. الفلاحون, تو یہ الفلاحون یہاں پر جمع سالم ہے. فلاحن اور فلاحون تو یہاں پر واو نون کے ساتھ آ گئی, تو یہ جمع ہے, جمع سالم. الفلاحون فی الحقول, اب حقول جو ہے حقل کی جمع ہے حقول, ٹھیک ہے نا. وابناؤہم فی المدرسۃ, یہ پورا یہاں پر جمع ہے. الفلاحون فی الحقول, کسان کھیتوں میں ہیں. الفلاحون کسان, فی الحقول کھیتوں میں ہیں. وابناؤہم اور ان کے بیٹے, فی المدرسۃ مدرسے میں ہیں, اسکول میں ہیں. The farmers are in the fields and their sons are at school. أين الطلاب الجدد, نئے طالب علم کہاں ہیں, نئے طلبہ کہاں ہیں. بعضهم, ان میں سے بعض, some of them, فی الفصل کلاس روم میں ہیں. وبعضهم عند المدیر, اور ان میں سے بعض کہاں ہیں, مدیر کے پاس ہے, ڈائریکٹر کے پاس ہے, پرنسپل کے پاس ہے. اعمامی تجار کبار, ٹھیک ہے. اعمامی تجار کبار, یعنی جو میرے چچا ہیں, بہت سارے چچا, بہت سارے انکلز, میرے چچا بڑے تاجر ہیں. my paternal uncles are successful یا important merchants. اس طریقے سے آگے. ہؤلاء اخوات, ہؤلاء اخوتی, یہ میرے بھائی ہیں. اخوتی تو یہ فعلتن کے وزن پہ آ رہا ہے. ہؤلاء اخوتی, یہ میرے بھائی ہیں. these are my brothers. أين أبناؤك یا علی, تمہارے بیٹے کہاں ہیں اے علی. ہم فی الدکان, وہ کہاں ہیں سارے کے سارے, وہ دکان میں ہیں. الطلاب الکبار فی الملعب والطلاب الصغار فی الفصل. اب یہاں پر بڑا جملہ ہے. الطلاب الکبار, بڑے طلبہ, فی الملعب کھیل کے میدان میں ہیں. والطلاب الصغار, اور چھوٹے طلبہ, فی الفصل کلاس روم میں ہیں. اگر اس کی آپ نے واحد بنانی ہے تو کیسے بنائیں گے. الطالب الکبیر فی الملعب والطالب الصغیر فی الفصل. تو یہاں پر آپ نے صغار کو صغیر بنانا ہے, طلاب کو طالب بنانا ہے, کبار کو کبیر بنانا ہے, طلاب کو طالب بنانا ہے, تو واحد بن گیا. ٹھیک ہے, پھر مثنیٰ بھی بنے گا. الطالبان کبیران, اس طریقے سے پھر آپ نے وہ بنانا ہے مثنیٰ کے اندر. لیکن فی الحال ہم نے مثنیٰ کے ساتھ چھیڑا نہیں ہے, وہ انشاءاللہ آپ آگے دیکھیں گے. آگے, ہؤلاء الفتیۃ اخوۃ, یہ نوجوان کیا ہے, بھائی ہیں. یہ نوجوان بھائی ہیں. ابوہم امام ھذا المسجد, اور ان کا جو والد ہے وہ اس مسجد کا امام ہے. یہ لڑکے بھائی ہیں. ہؤلاء الفتیۃ, یہ نوجوان, اخوۃ بھائی ہیں. ابوہم, ان کا والد, امام ہے, امام ھذا المسجد, اس مسجد کا. کلیئر ہوگی بات. These boys are brothers, their father is the imam of this mosque, imam of this masjid. اس کے بعد ہؤلاء الرجال فلاحون من قریتی, یہ آدمی میری بستی کے کسان ہے. ہؤلاء الرجال فلاحون من قریتی, یہ آدمی فلاحون کسان ہے, من قریتی میری بستی کے یا میرے گاؤں کے. ٹھیک ہے نا. These men are farmers from my village. کلیئر ہوگی بات. تو یہ ہم نے الحمدللہ یہ کر لیا. اچھا, یہاں پر پیچھے اور آ رہا ہے, اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. اسی کے ساتھ یہ ہمارا جو حصہ نمبر اول ہے, یعنی حصہ جزء حمزہ ہے, یہ ہمارا مکمل ہو گیا. یہ دیکھیں بھائی جلدی جلدی سے. اس کے بعد ایک تمرین رہتی ہے, یہ کرنا آسان ہے. ہاں, کیا کہا جا رہا ہے. أين الطلاب الجدید, أين الطلاب, نہیں, أين الطلاب الجدد, نئے طلبہ کہاں ہے. اخرجو, کیا وہ نکلے. اب خرجو یہاں پر جو آگے نا سوال کیا جا رہا ہے, حمزہ استفہام ہے شروع میں, ٹھیک ہے نا, اور اس کے بعد ہے خرجو.
अखरजू, क्या वो निकले? नाम खरजू व ज़हबू इलल मकतबती। देखिए यहाँ पर खरजू और ज़हबू, एक तो निकले भी और गए भी, जवाब आ रहा है वो निकले भी और गए भी। कहाँ गए फिर? मकतबा गए, लाइब्रेरी गए। आइन तुल्लाबुल जुदूद, नए तलबा कहाँ है? अखरजू, क्या वो निकल गए? नाम, हाँ जी हाँ। खरजू व ज़हबू इलल मकतबा, वो निकल गए और चले गए कहाँ? कुतुब खाने या लाइब्रेरी चले गए। Where are the new students? Did they leave? Yes, they left and went to the library. उसके बाद अहाउलाइल अतिब्बाउ मुस्लिमूना, क्या ये डॉक्टर मुसलमान है? अहाउलाई, क्या हैं ये? अल अतिब्बाउ, ये डॉक्टर, मुस्लिमूना मुसलमान। अल अतिब्बा जो है ये जमा मुकस्सर है और मुस्लिमून यहाँ पर जमा सालिम है। पता चल रहा है ना कैसे? अतिब्बा अफ़इला के पैटर्न पे है और मुस्लिमूना आप देखेंगे वाव और नून का इजाफा है। नाम हुम मुस्लिमून, हाँ वो मुसलमान है। क्या ये डॉक्टर मुसलमान है? जी हाँ वो मुसलमान है। आर दीज डॉक्टर्स मुस्लिम? यस दे आर मुस्लिम्स। ली अबना उसिगार, ली अबना उन सिगारुन, इस तरीके से ली अबना उन दो पेश के साथ, सिगारुन दो पेश के साथ, यानी मेरे छोटे बेटे हैं। ली अबना उन सिगारुन, मेरे छोटे बेटे हैं। बाज़ुहुम फिल मदरसतिल इब्तिदाइयती व बाज़ुहुम फिल मदरसतिल मुतवस्सितती। क्या मतलब? यानी उनमें से बाज़ इब्तिदाई स्कूल में है और बाज़ मिडिल स्कूल में है। यस, आई हैव यंग सन्स, सम ऑफ देम आर इन प्राइमरी स्कूल एंड सम आर इन मिडिल स्कूल। इस तरीके से करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह ये आपको सिर्फ पढ़ना था और इसको समझना था। अगर आपने जमा को समझा है तो बात इंशाल्लाह क्लियर होगी। चलिए भाई, तमरीन नंबर 6, उक्तुब जमा अल कलिमात अल आतिया। उक्तुब जमा अल कलिमात अल आतियती, दरज़ेल अल्फाज की जमा लिखें। अब जमा लिखना आसान है। राइट द प्लूरल्स ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। क्या क्या है? चले भाई जमा लिखें। किस तरीके से लिखेंगे? कबीर की जमा क्या आती है भाई? कबीर की जमा किबारुन। मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमूना। रजुलुन की जमा रिजालुन। इब्नुन की जमा अबनाउन। ज़ैफ़ुन की जमा ज़ुयूफ़ुन। फ़तन की जमा फ़ितियतुन, फ़ितियतुन। हाजुन की जमा हुज्जाजुन। अखुन की जमा इख्वतुन, ठीक है। सगीरुन की जमा सिगारुन। तवीलुन की जमा तिवालुन। गनीयुन की जमा अगनियाउ। फ़कीरुन की जमा फ़ुक़ाराउ। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको पिछली क्लास में पढ़ाई हैं। अच्छा, इसमें जो अल कलिमात अल जदीदा है, अल हक़ल यहाँ पर जो आ गया यानी ज़मीन, फील्ड। हक़ल की जमा आती है हुक़ूलुन, फ़ुऊलुन के वज़न पे। अन्नास ये जमा ही आती है। अल क़रियतु गाँव को कहा जाता है। अज़्ज़ैफ़ मेहमान को कहा जाता है। अश्शैख़ बड़े को कहा जाता है, एल्डर को कहा जाता है। अल मतअम रेस्टोरेंट को कहा जाता है। अल मदरसतिल इब्तिदाइया प्राइमरी स्कूल को कहा जाता है, यानी जो इब्तिदाई स्कूल हो, प्राइमरी स्कूल हो, उसको कहा जाता है। और अल मुतवस्सिता अल मुतवस्सितातुन जो है ये हो गया मिडिल स्कूल, बीच वाला स्कूल, दरमियानी वाला। क्लियर होगी बात? तो इस तरीके से आपने अल्हम्दुलिल्लाह ये अल जुज़ व हमज़ा जो था इसको मुकम्मल कर लिया। नेक्स्ट वाली क्लास में हमने इसी दर्स को जो है कंटिन्यू करना है, यानी जो हमारा अद्दर्सु सालिसा अशर जो है 13वां सबक है, इसका अल जुज़्उ बा हमने पढ़ना है, जिसमें इंशाअल्लाह आप देखेंगे मुअन्नस का इस्तेमाल हुआ है। उसमें जो आप मुअन्नस की ज़माइर हैं उनको इंशाअल्लाह समझेंगे तो फिर बाकी चीज़ें जो है आपको ख़ुद ब खुद समझ में आ जाएंगी। फिर इसका पार्ट नंबर जीम भी है, अल जुज़्उ जीम भी है, उसको भी इंशाअल्लाह करेंगे। उसमें उलाइका का इस्तेमाल हुआ है जो आपका इशारा बाईद के लिए आता है जमा के अंदर। तो ये थोड़ा सा लेंथी हमारा टॉपिक था, इसको मुकम्मल 3 पार्ट्स में हम करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह अद्दर्सुर राबिअ अशर पढ़ेंगे, उसमें अल हिवार हमें दिया गया है मुकालमा, उसको इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्लास समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस क्लास से फ़ायदा हुआ है तो इस क्लास को अपने दीनी भाइयों और बहनों के साथ लाजमी शेयर कर लीजिएगा। मिलता हूँ इंशाअल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए आप खुश रहें, सलामत रहें, अमन व हिफाजत में रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।